نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة جاسية حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم نازل کرنا ہے کتاب کا اللہ سے زبردست حکمت والا ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین بے شک بیچ آسمانوں کے اور زمین کے البتہ نشانیاں ہیں واسطے ایمان لانے والوں کے وفی خلقکم اور بیچ پیدائش میں تمہاری اور بیچ تخلیق میں تمہاری وما یبث من دابۃ اور جو وہ پھیلاتا ہے با سا سا اور جو وہ پھیلاتا ہے چوپایوں میں سے آیات لقوم یوقنون نشانیاں ہیں واسطے یقین رکھنے والی قوم کے واختلاف اللیل والنہاری اور اختلاف میں ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے میں یا اختلاف میں رات کے اور دن کے وما انزل اللہ من السماء اور جو اتارتا ہے اللہ جو نازل کرتا ہے جو اتارتا ہے اللہ آسمان سے من الرزق رزق میں سے فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ پس وہ زندہ کرتا ہے زمین کو بعد موتها بعد اس کی موت کے وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ اور پھرنا صرفا صرفا چلنا پھرنا پلٹنا ہواؤں کا آیات لقوم یعقلون نشانیاں ہیں واسطے عقل رکھنے والی قوم کے تلک آیات اللہ یہ آیات ہیں نشانیاں ہیں معجزات ہیں اللہ کے نتلوہا ہم تلاوت کرتے ہیں اس کو تا لام واو علی کا اوپر آپ کے بالحق کے ساتھ حق کے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَعَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ پس ساتھ کون سی آئی کون سی پس ساتھ کون سی حدیث پر بات پر بعد اللہ کے اور اس کی آیات کے وہ ایمان لاتے ہیں ویل لکل افاق اثیم ہلاکت تباہی بربادی ہے واسطے ہر ایک پرلے درجے کے جھوٹے سخت جھوٹے بہت گناہگار کے لیے یسمع وہ سنتا ہے آیات اللہ اللہ کی آیات کو تتلا علیہ وہ پڑھی جاتی ہیں اوپر اس کے ثم پھر یسر مستکبرن وہ اصرار کرتا ہے وہ جم جاتا ہے اصرار کرتا ہے تکبر کرنے والا کان
Ka'allam yasma'ha. Tarha ye ke nahi wo sunta isko. Fabashshirhu bi'adhabin aleem. Bas khushkhabri de do usko. Bashin ra. Khushkhabri de do usko. Saat azab dardnak ki. Wa aur iza jab alima wo jaan leta hai. Bin ayatina shayya. Hamari ayat mein se kuch. Attakhazaha huzwa. Wo pakad leta hai usko. Wo bana leta hai usko. Kisko? Ayat ko. Huzuan. Ek mazak. Ulaika lahum mazabum muhin. Yahi wo log hai waaste unke hai. Azab. Ruswa kun. Ha, wao, noon. Ahanat bhi urdu mein isi se hai. Min waraihim jahannamu. Piche unke jahannam hai. Min se waraihim piche unke jahannam hai. La yughni. Nahi wo fayda dega. Anhum unko ma kasabu jo unhone kamaya. Shaya kuch. وَلَا مَتَّخُذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ اور نہیں اور نہ جو وہ پکڑتے ہیں اور نہ جو وہ پکڑتے ہیں اور نہ جنہیں وہ پکڑتے ہیں یا جو وہ پکڑتے ہیں یا جن کو وہ بناتے ہیں سے سوائے اللہ کے اولیاء ولی وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور واسطے ان کے عذاب ہے بہت بڑا هَذَا هُدًى یہ ہدایت ہے وَالَّذِينَ كَفَرُوا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بِآیَاتِ رَبِّهِمْ ساتھ ان کے رب کی آیات کے لَهُمْ عَذَابٌ مِّن رِجْزٍ عَلِيمٌ واسطے ان کے ایک عذاب ہے گندگی سے دردناک بہت زیادہ دکھ والا اللہ اللذی اللہ وہ ذات ہے جس نے سخر لکم البحر اس نے مسخر کر دیا اس نے تابع کر دیا واسطے تمہارے سمندر کو لتا جریہ تاکہ وہ چلیں وہ جاری رہیں الفل کا کشتی فی ہی اس میں بی امری ہی ساتھ اس کے حکم کے وَلِتَبْتَغُوا اور تاکہ تم تلاش کرو با حُعِن یا مِن فَضْلِهِ فضل میں سے اس کے وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تاکہ تم شکر کرو وَسَّخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور اس نے مسخر کر دیا تابع کر دیا واسطے تمہارے جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے جمیعاً سب کا سب منہو اس میں سے اِنَّا بِشَ فِي بِیچ ذَلِكَ اس کے لَآیَاتٍ البتہ کچھ نشانیاں ہیں لِقَوْمِ يَتَفَقَّرُونَ واسطے قوم کے وہ تفکر کرتے ہیں وہ غور کرتے قُلِ الَّذِينَ آمَنُوا کہہ دیجئے واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں يَعْفِرُوا وہ بخش دیں وہ بخش دیں وہ درگزر کریں لِلَّذِينَ لَا يَرْجُونَ اَيَّامَ اللَّهِ وہ بخش دیں وہ معاف کر دیں وہ درگزر کر دیں واسطے ان لوگوں کے جو لا يَرْجُونَ نہیں وہ امید رکھتے اَيَّامَ اللَّهِ اللہ کے دنوں کی
لِيَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا قَسَبُوا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, تاکہ وہ جزا دے, تاکہ وہ بدلہ دے کسی یا ایک قوم کو, بیما ساتھ جو, بوجہ جو, کانو وہ تھے, یکسبون وہ قصب کرتے, وہ کمائی کرتے. من عمل صالحا فلنفسه, جو کوئی عمل کرے گا نیک اچھے, پس واسطے اس کی نفس کے, پس واسطے اس کی جان کے. وَمَنْ أَسَاءَ, اور جو کوئی برا کرے گا, فَعَلَيْهَا, پس اوپر اس کے. ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ, پھر الٰ طرف تمہارے رب کے تم لوٹائے جاؤ گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا, اور البتہ یقیناً دیا ہم نے, بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوت, اور البتہ یقیناً دیا ہم نے بنی اسرائیل کو, الکتاب کتاب, والحکم اور حکمت, والنبوت اور نبوت, ورزقناہم, اور رزق دیا ہم نے ان کو, من الطیبات, پاکیزہ چیزوں میں سے, پاکیزہ میں سے, وفضلناہم, اور فضیلت دی ہم نے ان کو, اور فضیلت دینا ہم نے ہم ان کو, علی العالمین, اوپر تمام جہانوں کے. وآتیناہم, اور دیا ہم نے ان کو, بیناتم, روشن نشانیاں, واضح علامتیں, من الامری, معاملات میں سے, معاملے یا حکم سے, فما اختلفوا, پس نہیں انہوں نے اختلاف کیا, پس نہیں انہوں نے اختلاف کیا, الا مگر, یا سوائے, من بعد ما جاءهم العلم, سے بعد جو آ جائے پاس ان کے علم, بغیم بینہم, ایک سرکشی درمیان ان کے, ان رب کا, بے شک رب تیرا, یقضی, وہ فیصلہ کر دے گا, بینہم یوم القیامتی, درمیان ان کے قیامت کے دن, فیما, بی جو, کانو وہ تھے, فی ہی یختلفون, اس میں وہ اختلاف کرتے. ثم پھر, جعلنا کا, بنایا ہم نے آپ کو, علی شریعت, اوپر ایک یا کسی شریعت کے, من الامری, معاملے سے, حکم سے, فتبعها, پس تم پیروی کرو, اتباع کرو, پس تم پیروی کرو, تا با عین, اس کی, یہاں پر ہا کی ضمیر شریعت کی طرف جا رہی ہے. ولا تتبع, اور نہ تم پیروی کرو, اہواء الذین لا یعلمون, خواہشات کی ان لوگوں کی جو نہیں جانتے. انہم, بے شک وہ, لن یعنونک من اللہ شیئا, ہرگز نہیں وہ فائدہ دیں گے ان کو اللہ سے کچھ. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ, اور بے شک ظلم کرنے والے, بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ, بعض ان کے دوست ہیں, بعض کے ولی ہیں, دوست ہیں, سرپرست ہیں, بعض کے, اللہ ولی المتقین, اور اللہ ولی ہے, دوست ہے, سرپرست ہے متقیوں کا, تقویٰ کرنے والوں کا.
هَذَا يَ بَصَائِرُ لِلنَّاسِ روشن نشانیاں ہیں, بصارتیں ہیں, روشن نشانیاں ہیں, آنکھوں دیکھی نشانیاں ہیں واسطے لوگوں کے. وَحُدًا اور ہدایت, وَرَحْمَتٌ اور رحمت, لِقَوْمِ يُوقِنُونَ واسطے اس قوم کے وہ یقین رکھتی ہے. اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ, کیا گمان کیا ہے ان لوگوں نے جو, کیا گمان کیا ہے, کیا خیال کیا ہے ان لوگوں نے جو, الَّذِينَ جَتَرَهُ السَّيِّئَاتِ وہ لوگ جو کرتے ہیں, ارتکاب کرتے ہیں, انڈلج کرتے ہیں برائیوں میں, اَنَّ جَعَلَهُمْ یہ کہ ہم بنا دیں گے ان کو, یہ کہ ہم بنا دیں گے ان کو, کَلَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طرح ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک, سوام محیاہم و مماتہم برابر ہوگی, ایکول ہوگی, برابر ہوگی زندگی ان کی, زندہ ہونا ان کا اور مرنا ان کا, یعنی نیکوکاروں اور گناہکاروں کا زندہ ہونا اور مرنا ہونا ہم ایک جیسا کر دیں گے. سا اما یحکمون برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے. ہا کاف میم حکمہ فیصلہ کرنا. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق اور تخلیق کیا اور بنایا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو ساتھ حق کے. لِتُجْزَا كُلُّ نَفْسٍ بِمَا قَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ تاکہ وہ بدلہ دیا جائے, تاکہ وہ جزا دی جائے ہر ایک جان ساتھ جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا اور وہ نہ وہ ظلم کیے جائیں. اَفَرَعَيْتَ کیا بس دیکھا تم نے, مَنِ اتَّخَذَا إِلَاهُ هَوَاهُ کیا بس دیکھا تم نے اس شخص کو جس نے پکڑ لیا, بنا لیا معبود اس کا, ہوا ہو اس کی خواہشات کو. وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ اور بھٹکا دیا اس کو اللہ نے, اور بھٹکا دیا اس کو اللہ نے, عَلَىٰ عِلْمٍ اوپر علم کے, یعنی علم کے باوجود وہ شخص جو اپنی خواہشات نفس کو اپنا خدا بنا لیتا ہے اللہ علم کے باوجود پھر اس کو بھٹکا دیتا ہے. وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ اور اس نے مہر لگا دی اوپر اس کی سماعت کے. استغفر اللہ رب اللہم الہمنا رشدن وعہزنا من شرور انفسنا. وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ اور اس نے مہر لگا دی اوپر اس کی سماعت کے. وَقَلْبِهِ اور اس کے دل پہ. وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصْرِهِ غِشَاوَةً اور اس نے بنا دیا اوپر اس کی بصارت کے, اوپر اس کی آنکھوں کے ایک پردہ, غین شین یا ایک ڈھانپنے والا ایک پردہ. فَمَنْ يَحْدِيهِ مِن بَعْدِ اللَّهِ بس کون وہ ہدایت دے گا اس کو سباد اللہ کے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. افلا تذکرون کیا پس نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے, پس کیا نہیں تم نصیحت قبول کرتے. وقالوا اور وہ کہتے ہیں, ما ہیا نہیں وہ, الا حیاتنا الدنیا سوائے زندگی ہماری دنیا کی, اور وہ کہتے ہیں نہیں وہ سوائے زندگی ہماری دنیا کی, نموت و نحیا ہم مرتے ہیں, ہمیں موت آتی ہے اور ہم زندہ ہوتے ہیں. وما یہلکنا الا الدہر اور نہیں وہ ہلاک کرے گا ہمیں سوائے زمانہ. وما لہم بذالک من علم اور نہیں واسطے ان کے ساتھ اس کے کوئی علم, اور نہیں واسطے ان کے ساتھ اس کے کوئی علم
ان ہم الا یظنون, نہیں وہ مگر یا سوائے وہ گمان کرتے ہیں. زواد نون نون. وَإِذَا, اور جب, تُتْلَا, پڑھی جاتی ہے, تَالَام بَاؤ, عَلَيْهِمْ, اوپر ان کے, آیاتنا, آیات ہماری, بَيِّنَاتٍ, روشن, واضح, مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ, نہیں وہ بحث, حجت, دلیل ان کی, إِلَّا مَگر, قَالُوا اُتُو بِآبَائِنَا اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, ان یہ کہ قَالُوا, وہ کہتے ہیں تم لے آؤ. جب پڑھی جاتی ہیں اوپر ان کے آیات ہماری, بیان, نہیں وہ ہے حجت ان کی, دلیل ان کی, بحث ان کی, سوائے یہ کہ وہ کہتے ہیں تم لے آؤ ساتھ باپ دادا کو ہمارے, ساتھ آباؤ اجداد کو ہمارے, اگر ہو تم سچے, ان اگر قنتم ہو تم صادقین سچے. قل اللہ, کہہ دیجئے اللہ, یحییکم, وہ زندہ کرتا ہے یا کرے گا تم کو, ثم یمیتکم, پھر وہ موت دے گا تم کو, ثم یجمعکم الی یوم القیامتی, پھر وہ جمع کرے گا تم کو, پھر وہ جمع کرے گا تم کو, الى یوم القیامت, طرف قیامت کے دن کے, لا ریب فیہ, نہیں شک اس میں, ولا, اور لیکن, اکثر الناس لا یعلمون, اکثر لوگ نہیں وہ جانتے, وللہ ملک السماوات والارض, اور واسطے اللہ کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی, وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, اور دن وہ قائم ہوگی وہ گھڑی, اور يَوْمَ, دن, تَقُومُ السَّاعَةُ, وہ قائم ہوگی, السَّاعَةُ, وہ گھڑی, يَوْمَ عِذٍ, اس دن, يَحْسَرُ الْمُبْطِلُونَ, وہ خسارے میں ہوں گے, وہ گھاٹے میں, نقصان میں, خسارے میں ہوں گے, باطل والے, باطل پرست, وترا, اور تم دیکھو گے, کل امت جاسیتن, ہر ایک گروہ گھٹنوں کے بل گرا ہوا, جیم سا واؤ, ٹو نیل ڈاؤن, گھٹنوں کے بل گر جانا, ہر ایک گروہ گھٹنوں کے بل گرا ہوا, کل امتن, ہر ایک امت, ہر ایک گروہ, تو دعا, وہ پکارا جائے گا, الی کتابہا, طرف اس کے کتاب کے, طرف اس کے لکھے ہوئے کے, طرف اس کے اعمال نامے کے, الیوم, آج کے دن, تجزونا, تم بدلہ دیے جاؤ گے, ما کنتم تعملون, جو تھے تم عمل کرتے, ہذا, یہ, کتابنا, کتاب ہے ہماری, لکھا ہوا ہے ہمارا, ینطقو علیکم بالحق, وہ بات کرے گا, وہ بولتا ہے اوپر تمہارے ساتھ حق کے, انا, بے شک ہم, کننا, ہم تھے, نستنسخ ما کنتم تعملون, ہم لکھواتے تھے, ہم لکھواتے تھے جو تھے تم عمل کرتے, فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, پس ہے وہ لوگ جو ایمان لائے تھے اور جو عمل کرتے تھے نیک, فَيُدْخِلُوهُمْ, پس وہ داخل کرے گا ان کو, رَبُّهُمْ, رب ان کا, فِي رَحْمَتِهِ,
رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ رَبِّ ابْنِي لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ. بس وہ داخل کرے گا ان کو ان کا رب بیچ اس کی رحمت کے. ذالکا یہ هو الفوز المبین وہ کامیابی ہے بہت بڑی واضح. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ اَفَلَمْ کیا بس نہیں تَكُنْ وہ تھی آیاتی آیات میری تتلا علیکم وہ پڑھی جاتی تھی اوپر تمہارے فَاسْتَكْبَرْتُمْ بس تکبر کیا تم نے بس بڑا بننے کی کوشش کی تکبر کیا تم نے وَقُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ اور تھے تم ایک قوم مجرموں کی. وَعِذَا قِيلَ اور جب کہا جائے گا اور جب کہا جاتا تھا اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے حق ہے. اِنَّا بے شک وَعْدَ اللَّهِ وعدہ اللہ کا حقٌ حق ہے سچ ہے. وَالسَّعَتُ اور وہ گھڑی لَا رَيْبَ فِيهَا نہیں شک اس میں. قُلْتُمْ تم کہتے تھے ما ندری ما ساعتو نہیں ہم جانتے کیا ہے وہ گھڑی. ما نہیں ندری ہم جانتے ما ساعتو کیا ہے وہ گھڑی کیسی ہے وہ گھڑی. ان نظنو نہیں ہم گمان کرتے الا ظن مگر یا سوائے کوئی ایک گمان. وما نحن بمستيقنين اور نہیں ہم ساتھ یقین پانے والے. یہ کہ نہیں ہم گمان کرتے نہیں ہم گمان کرتے مگر کوئی گمان اور نہیں ہم ساتھ یقین پانے والے. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتِ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور وہ ظاہر ہو جائے گا. وبادا ظاہر ہو جائے گا کھل جائے گا. لہم واسطے ان کے سیئات و برائیاں ما عملو جو عمل کرتے تھے. وہاں کا اور وہ گھیر لے گا انسرکل کر لے گا گھیر لے گا بہم ساتھ ان کو ما کانو جو تھے بہی ساتھ اس کے یستحزیون وہ مذاق اڑاتے. وقیل الیوم اور کہا جائے گا آج کے دن ناساکم ہم بھلا دیں گے تم کو. نون سین یا ہم بھلا دیں گے تم کو کما طرح جو نسائی تم بھلا دیا تم نے لقاء یومکم ملاقات کو تمہاری اس دن کی. لقاء ملاقات یومکم دن تمہارا حاضر یہ وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ اور ٹھکانا تمہارا آگ ہے. اللہم اجرنا من النار. وَمَا لَكُم مِن نَاصِرِينَ اور نہیں واسطے تمہارے نون سوادرہ کوئی مددگار. یہ کیوں ہوا ذَلِكُم یہ تمہارا کیا یہ تمہارا انجام بِأَنَّكُم ساتھ کے بے شک تم اتخذتم آیات اللہ خضوعا تم نے پکڑ لیا تم نے بنا لیا اللہ کی آیات کو ایک مذاق. وغرتکم الحیات الدنیا اور دھوکہ دے دیا تھا تم کو غین را را اور دھوکہ دے دیا تھا تم کو دنیا کی زندگی نے. فل یوما پس آج کے دن لا يخرجون منها نہیں وہ نکالے جائیں گے اس سے. خراجیم
وَهُمْ وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور نہ وہ توبہ یا پلٹنا یا معافی طلب کیے جائیں گے, یعنی ان کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ آج معافی مانگ لو. فَلِلَّهِ الْحَمْدُ بس واسطے اللہ کی ہے ساری کی ساری تعریف. رب السماوات ورب العرض ورب العالمين رب آسمانوں کا اور رب زمین کا اور رب تمام جہانوں کا. وله الكبرياء في السماوات والارض اور واسطے اس کے کبریائی ہے, بڑائی ہے بیچ آسمانوں کے اور زمین کے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَقِيمُ اور وہ زبردست حکمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.